साल 1985 की बात है। समंदर के किनारे एक शख्स मौजूद होता है। वो लाइट हाउस पर डेली रूटीन के मुताबिक अपना काम कर रहा होता है। यहाँ पर समंदर के अंदर से आई हुई एक लड़की की वो जान बचाता है, जो कि एटलांटिस की शहजादी होती है। बेसिकली एटलांटिस पानी के अंदर रहने वाले एक बहुत बड़े शहर का नाम है, जहाँ से ये लड़की आई होती है। ये दोनों बहुत सा वक्त साथ गुजारते हैं और आहिस्ता आहिस्ता एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं और कुछ वक्त के बाद शादी कर लेते हैं। और अब कुछ वक्त गुजरता है और इनके यहाँ एक बेटा पैदा होता है, जिसका नाम आर्थर है। आर्थर के पास एक ऐसी पावर होती है कि वो तमाम सी क्रिएचर से बात कर सकता है, यानी कि समंदर में रहने वाली तमाम मखलूकात से बात कर सकता है। अब हम देखते हैं कि एटलांटियन सोल्जर्स इनके घर पर आ जाते हैं। इन सोल्जर्स का मकसद एटलांटिस की शहजादी को वापस लेके जाना होता है, क्योंकि वो उस पर अटैक करते हैं तो मजबूरन शहजादी को अपनी फैमिली और अपने बेटे को छोड़ना होता है, क्योंकि अगर वो ऐसा ना करती तो ये सोल्जर्स उसकी फैमिली को मार देते। तो उनकी जान बचाने के लिए वो उनके साथ वापस चली जाती है। शहजादी को अपने एक खास एडवाइजर पे बहुत ट्रस्ट होता है और वो उसे कहती है कि तुम आर्थर को ट्रेन करो, उसे एक स्किल वॉरियर बनाओ ताकि वो लड़ने के तमाम तरीके सीख सके, बिल्कुल हमारी तरह। आर्थर अब बड़ा हो चुका होता है। आर्थर को बुलाया जाता है कि तुम एटलांटिस वापस आ जाओ, क्योंकि तुम फर्स्ट सन हो, तुम वहाँ के किंग बन सकते हो। लेकिन आर्थर इनकार कर देता है, सिर्फ इस बात पर कि उसकी माँ को सिर्फ इस वजह से मारा गया था कि उसने एक इंसान से प्यार किया था, उससे शादी की थी और मैं उनमें से हुआ एक हाफ ब्रीड बेटा हूँ। मेरे लिए ये वजह बिल्कुल फजूल है, मैं एटलांटिस बिल्कुल नहीं आऊंगा। यहाँ पर हम देखते हैं कि कुछ पायरेट्स रशियन सबमरीन को लूट रहे होते हैं और यहाँ पर आर्थर आकर इनको बचाता है। लड़ाई के दरमियान इन पायरेट्स का लीडर मर जाता है, जिसको आर्थर मारता है और इस लीडर के मरने वाला बेटा डेविड भी वहाँ पे मौजूद होता है। डेविड जब देखता है कि आर्थर यानी कि एक्वामैन ने उसके फादर को मारा है तो वो उससे बदला लेने का ठान लेता है। अब हम एक और मेन कैरेक्टर को देखते हैं, जिसका नाम ऑर्म है। ये एटलांटिस का किंग बनने वाला होता है और ये आर्थर का सुतेला भाई भी है, जो पानी के अंदर रहता है, यानी कि एटलांटिस के अंदर रहता है। थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले मैं बताता चलूं कि ऑर्म पानी के अंदर रहता है और आर्थर ऊपर जमीन में रहता है। ऑर्म मुख्तलिफ किंग्स से मिलता है। ये किंग्स एटलांटिस के आसपास रहने वाले सिटीज के होते हैं, जो कि पानी के अंदर ही होते हैं। और उनमें से एक किंग को कहता है कि हमें अपर सरफेस पे अटैक करना चाहिए, क्योंकि वो हमारे समंदर को गंदा कर रहे हैं पोल्यूशन की मदद से। वो लोग बहुत पोल्यूशन फैला रहे हैं। लेकिन वो किंग इस फेवर में नहीं होता कि जमीन पर रहने वाले लोगों पर अटैक किया जाए। लेकिन वो ये भी देखता है कि अगर ऑर्म का साथ बाकी किंगडम के रहने वाले 4 बादशाहों ने दिया तो ऑर्म को ओशन मास्टर का टाइटल मिल जाएगा, यानी कि ऑर्म कमांडर बन जाएगा और इसका ही फैसला माना जाएगा। अभी उस किंग और ऑर्म की बात चल ही रही होती है कि एक रशियन सबमरीन आती है और वो इन पर अटैक कर देती है। यहाँ पर ऑर्म उस किंग की जान बचाता है और इस चीज को देखते हुए वो किंग ऑर्म का साथ देने का इरादा करता है। उस किंग की बेटी का नाम मीरा होता है, जिसकी शादी ऑर्म से होने वाली होती है, लेकिन वो उसे शादी नहीं करना चाहती और इसको एक ही तरीका नजर आता है, जो कि आर्थर है। उसको लगता है कि अगर आर्थर इधर आ जाए तो ऑर्म किंग नहीं बनेगा और वो अपर सरफेस पे जाती है, यानी कि जमीन पर आती है। यहाँ पर वो आर्थर से मिलती है और उससे हेल्प मांगती है कि तुम पानी में वापस आ जाओ, क्योंकि तुम बड़े बेटे हो तो तुम किंग बन सकते हो। लेकिन आर्थर इनकार कर देता है। लेकिन कुछ वक्त के बाद मीरा उसका ट्रस्ट जीत लेती है, क्योंकि एक बहुत बड़ी समंदर की लहर ऑर्म ने जमीन की तरफ भेजी होती है। यहाँ पर मीरा आर्थर के फादर की जान बचाती है। आर्थर इस चीज को देखता है और मीरा की तरफ उसका ट्रस्ट बन जाता है और वो मीरा के साथ पानी में आ जाता है। यहाँ पर आर्थर अपने टीचर से भी मिलता है, जिसने उसे तमाम लड़ने के स्किल सिखाए होते हैं। ये वही सोल्जर है जो उसकी मदर का सबसे ट्रस्टेबल सिपाही था। ये दोनों आर्थर को बताते हैं कि तुम्हें ट्राइडेंट को ढूंढना है, इसमें बहुत सी ताकत है और बहुत सा जादू है, और जिसको ये ट्राइडेंट मिल गया उससे बगैर सवाल पूछे उसको किंग बना दिया जाता है, क्योंकि इस ट्राइडेंट के अलावा ऑर्म तुम्हें कभी किंग नहीं बनने देगा। वो तुमसे बहुत ज्यादा ताकतवर है। अगर तुम उसे लड़के भी क्लेम करना चाहोगे तब भी वो तुम्हें जीतने नहीं देगा। अभी बात हो ही रही होती है कि ऑर्म के कुछ सिपाही यहाँ पर आकर अटैक कर देते हैं और आर्थर को पकड़ लिया जाता है। आर्थर को जंजीरों में जकड़े हुए ऑर्म के सामने पेश किया जाता है। ऑर्म इस पर ब्लेम लगाता है कि तुम्हारी वजह से मेरी माँ की डेथ हुई, यानी कि तुम्हारी वजह से क्वीन को फांसी पर लटकाया गया। ऑर्म फिर भी उसका भाई होता है और वो आर्थर को कहता है कि मैं तुम्हें एक चांस देता हूँ, यहाँ से हमेशा के लिए चले जाओ और कभी पानी में लौट के मत आना। लेकिन आर्थर उस पर गुस्सा होता है और उसको चैलेंज करता है कि मैं तुमसे फाइट करूंगा। यहाँ पर आर्थर और ऑर्म की फाइट शुरू हो जाती है, लेकिन ऑर्म का अपर हैंड होता है, क्योंकि वो हमेशा से पानी में रहा होता है और आर्थर के लिए ऑर्म को पानी में हराना बहुत मुश्किल है। लड़ाई जारी रहती है और आखिरकार
آرتھر مرنے ہی والا ہوتا ہے کہ میرا وہاں پر آ جاتی ہے اور آرتھر کو بچا لیتی ہے۔ اب جس ٹرائیڈنٹ کی یہ لوگ تلاش کر رہے ہوتے ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے یہ لوگ سہارا ڈیزرٹ جاتے ہیں۔ سہارا ڈیزرٹ میں یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ یہ ٹرائیڈنٹ کو بنایا گیا تھا۔ یہاں پر انہیں ایک ہولوگرافک میسج ملتا ہے جو اشارہ کرتا ہے کہ ان کو اٹلی جانا ہے، اور وہیں پہ ان کو کوآرڈینیٹس ملیں گے کہ یہ ٹرائیڈنٹ اس وقت کہاں موجود ہے۔ ٹرائیڈنٹ بیسیکلی ایک بڑے سے نیزے کی طرح ہوتا ہے جس میں بہت سی میجیکل پاورز ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ اورم ڈیوڈ سے ملتا ہے۔ ڈیوڈ وہی شخص ہے جو مرنے والے پائرٹ کا بیٹا تھا اور ایکوا مین سے بدلہ لینا چاہتا ہے۔ یہاں پر ہمیں یہ بھی ریویل ہوتا ہے کہ وہ رشین سب میرین جس نے پانی کے بادشاہ پر اٹیک کیا تھا وہ ڈیوڈ اور اورم کی ملی سازش سے ہوا تھا، یعنی کہ یہ اورم کا ہی پلان تھا کہ ڈیوڈ اس بادشاہ پر اٹیک کرے اور وہ اس کی جان بچا لے، جس کی سمپتھی میں وہ بادشاہ اورم کا ساتھ دے۔ اورم یہاں ڈیوڈ کو لیٹسٹ اٹلانٹین بیٹل سوٹ بھی دیتا ہے۔ یہ بہت ماڈرن ٹیکنالوجی ہوتی ہے جو صرف پانی میں رہنے والے لوگوں کے پاس ہو۔ ڈیوڈ اس ٹیکنالوجی کو ٹیسٹ کرتا ہے اور اس کو دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے کہ اب اس کا بدلہ پورا ہوگا آرتھر کو مار کے۔ یہاں پر اورم ایک اور پانی میں رہنے والے کنگڈم جس کا نام کنگڈم آف فشر مین ہے ان کے کنگ کو مار دیتا ہے اور ان کو مجبور کرتا ہے کہ وہ اورم کا ساتھ دیں، کیونکہ کنگڈم آف فشر مین کے کنگ مر چکے ہوتے ہیں۔ وہ کوئین اور پرنسس کو فورس کرتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ تم اگلی قطار میں یعنی کہ جنگ کی اگلی لائن میں لڑو گے، اور ان کو فوج جمع کرنے کے لیے کہتا ہے۔ یہاں پر ہم ڈیوڈ کو دیکھتے ہیں جو اورم کی طرف سے دیے گئے ماڈرن ٹیکنالوجی کو کچھ بدلتا ہے اور اپنے لیے ایک سپر ہیرو سوٹ بناتا ہے۔ یہ اس کا نام بلیک مینٹا رکھتا ہے۔ ڈیوڈ اس سوٹ کو پہن کر بہت پاورفل ہو جاتا ہے، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ آرتھر اور میرا اٹلی کے اندر جا رہے ہوتے ہیں انہی کوآرڈینیٹس کی تلاش میں، اور یہ وہاں پر اٹیک کر دیتا ہے۔ ڈیوڈ یعنی کہ بلیک مینٹا اور آرتھر کی بہت لڑائی ہوتی ہے۔ بالآخر آرتھر ڈیوڈ کو پہاڑ سے نیچے پھینک دیتا ہے، لیکن اس لڑائی کے درمیان آرتھر بہت زخمی ہو چکا ہوتا ہے۔ میرا آرتھر کے زخموں کو ٹھیک کرتی ہے اور اس کا حوصلہ بڑھاتی ہے۔ وہ اس کو کہتی ہے کہ تمہیں کنگ بننا ہے اور تم اتنے کمزور نہیں ہو سکتے، تمہیں کرج دکھانی ہوگی ایک کنگ کی طرح۔ اور اب وہ ٹرائیڈنٹ کی تلاش میں نکل پڑتے ہیں۔ سفر کے درمیان یہ لوگ ڈیفرنٹ مونسٹرز کا سامنا کرتے ہیں اور ان سے بچتے بچاتے بہت مشکل سے ارتھ کے درمیان والے حصے میں پہنچ جاتے ہیں، یعنی یہ پوری ارتھ کا سینٹر ہے۔ یہاں پر وہ پہلی بار اپنی ماں کو دیکھتے ہیں، یعنی کہ کوئین ایٹلانا، جس نے خود کی قربانی دے دی ہوتی ہے اس ٹرنچ میں آ کے، کیونکہ اس ٹرنچ میں آنے کا مطلب ہے موت، پھانسی۔ لیکن کوئین ایٹلانا بھی بچ چکی ہوتی ہے، اس کو کچھ نہیں ہوا ہوتا اور وہ کافی عرصے سے یہیں پہ سروائیو کر رہی ہے۔ اور اب آرتھر اور میرا بھی یہاں پہ موجود ہو جاتے ہیں، یہ تینوں آپس میں ملتے ہیں اور یہ ایک ایموشنل سین ہے۔ اب یہ ٹرائیڈنٹ کے بہت قریب ہے، لیکن آرتھر یہاں سے اکیلا ہی آگے جا سکتا ہے، میرا یا اس کی ماں اس کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ آرتھر آگے بڑھتا ہے ٹرائیڈنٹ کی تلاش میں، اس کو وہ اینشینٹ ٹرائیڈنٹ مل جاتا ہے، لیکن جب وہ اس کو حاصل کرنے جا رہا ہوتا ہے تو اس پہ لیویتھن اٹیک کر دیتا ہے۔ بیسیکلی لیویتھن اس ٹرائیڈنٹ کا کیپر ہوتا ہے، یعنی کہ اس ٹرائیڈنٹ کی حفاظت کرتا ہے۔ لیویتھن ڈریگن اور سانپ کی طرح ہوتا ہے، یہ بہت بڑا ہوتا ہے، اور وہ اسے یہ بھی کہتا ہے یہاں سے جو بھی حاصل کرنے آیا تھا وہ وردی نہیں تھا اور ان سب کو میں نے مار دیا۔ جیسا کہ ہم نے شروع میں جانا تھا کہ آرتھر سمندری مخلوق سے بات کر سکتا تھا، تو یہ اس سے بات کرتا ہے۔ تو یہ ڈریگن اور سانپ جیسی مخلوق اس کو کہتی ہے کیا تم مجھے سن سکتے ہو؟ آج سے پہلے کسی نے مجھے نہیں سنی۔ آرتھر اسے اپنی ورتھ بتاتا ہے اور کلیم کرتا ہے کہ یہ ٹرائیڈنٹ کا حقدار میں ہوں اور میں وردی ہوں کہ 7 سیز پر میری حکومت ہونی چاہیے۔ بالآخر لیویتھن اس کی بات مان لیتا ہے اور آرتھر اس ٹرائیڈنٹ کو حاصل کر لیتا ہے۔ یہ ٹرائیڈنٹ حاصل کرنے کے بعد آرتھر کی پاورز بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے اور اس کا کاسٹیوم بھی چینج ہو جاتا ہے۔ سمندر کے اندر رہنے والے تمام کنگڈمز اورم کا ساتھ دے رہے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے اورم خود کو اوشن ماسٹر کا ٹائٹل دے دیتا ہے، یعنی کہ اب اس کے ڈیسیژنز چلیں گے۔ یہاں پر اورم کا ساتھ دینے والے کنگڈمز کو پتا چلتا ہے کہ آرتھر نے ٹرائیڈنٹ حاصل کر لیا ہے اور رول اور قانون کے مطابق جس کے پاس ٹرائیڈنٹ ہوگا وہی اصلی کنگ ہوگا، وہی اوشن ماسٹر ہوگا، اس سے کوئی سوال نہیں پوچھا جائے گا۔ ان کو کنفرمیشن ملتی ہے کہ ٹرائیڈنٹ اب آرتھر کے پاس ہے، لیکن اورم کو غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ٹرائیڈنٹ حاصل کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، جو سب سے زیادہ بہادر ہوگا، جس کے پاس زیادہ سکلز ہوں گے، وہی اوشن ماسٹر ہوگا، وہی سب کنگڈمز پر حکومت کرے گا۔ یہاں پر ایک بار پھر سے آرتھر اور اورم کی لڑائی ہوتی ہے جو ایک سب میرین کے اوپر ہو رہی ہوتی ہے۔ آرتھر اورم کو اس لڑائی میں ہرا دیتا ہے، لیکن وہ اس کو جان سے نہیں مارتا اور اس کو زندہ چھوڑ دیتا ہے۔ اور یہاں پر کوئین ایٹلانا بھی سامنے آ جاتی ہے۔ وہ جب دیکھتا ہے کہ آرتھر نے اس کی مدر کی جان بچائی ہے، وہ اپنی قسمت کو مان لیتا ہے اور ہار مان کے خود کی گرفتاری دے دیتا ہے اور اٹلانٹس کے سولجر اس کو پکڑ کر لے
جاتے ہیں اور مووی یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ایکوامین فلم کی ایکسپلینیشن پسند آئے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کریں اور اپنی فیڈ بیک کامنٹ سیکشن میں بتائیے۔ تھینک یو فار واچنگ۔